تقبل منا ان يكرم السميع العليم وصلى الله جن علماء اہل سنت نے یہ فتویٰ دیا تھا کہ خود کو شمل اسلام میں حرام ہے اور پاکستان کا کوئی شعور مسلمان عوام اس بات کی تائید کرتے ہیں جو ڈاکٹر سرفراز احمد نعیمی نے فتویٰ دیا تھا اس وقت سے لے کر آج تک اہل سنت و جماعت کے پیچھے بعض دہشت گرد پڑ گئے ہیں سبحان بارگاہ میں تصدیق ہم حضرت کو خبر دیتے ہیں